الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين اسلامی و دینی بھائیوں اور محترم اساتذہ کرام، اب تک جو گفتگو چل رہی تھی وہ اس سلسلے میں تھی کہ نماز کے لیے صفوں کا درست کرنا، ٹھیک کرنا، مل مل کے کھڑے ہونا، یہ کس قدر اہم اور ضروری ہے. اور اگر ہم شریعت کی ان ہدایات پر دھیان نہیں دیتے ہیں اور اس کی اہمیت کو نظر انداز کرتے ہیں اور شریعت کے اس حکم پر عمل نہیں کرتے ہیں، تو دنیا اور آخرت میں کیا نقصانات ہو سکتے ہیں، کیا پریشانیاں ہمارے اوپر آ سکتے ہیں، کن مشکلات سے ہم دوچار ہو سکتے ہیں، اس سلسلے میں کچھ گفتگو کی گئی تھی. آج میرے سامنے کچھ اور باتیں اس تعلق سے ہیں کہ یہ ممکن ہے اور واقعی ہے کہ کچھ لوگ یہ کہیں کہ مل مل کے کھڑا ہونا، ایک دوسرے سے نزدیک ہو کر کھڑا ہونا ہمارے مسلک میں واجب نہیں ہے، ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے کہ واجب نہیں ہے یا ضروری نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اگر آپ مل کر کھڑے ہوں گے اور جو صفوں میں گیپ ہوتا ہے اس کو دور کرنے کی کوشش کریں گے، تو دنیا اور آخرت میں اس کے کیا فائدے آپ کو حاصل ہوں گے؟ مل کے کھڑے ہونے سے آپ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، ایک دوسرے سے قریب آنے میں آپ کا کوئی خسارہ نہیں ہوگا، بلکہ اس کے نتیجے میں اگر ہم ایک دوسرے سے قریب ہو کے کھڑے ہوں گے دنیا میں بھی اس کے فائدے آپ کو پہنچیں گے اور آخرت میں بھی یہ چیز آپ کے لیے مفید اور کارآمد ثابت ہوگی. میرے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس تعلق سے کچھ ارشادات ہیں کہ جو لوگ نماز کی صفوں میں مل مل کے کھڑے ہوتے ہیں یا کھڑے ہونے کی جو لوگ کوشش کرتے ہیں ان کی کیا فضیلت ہے،
ان کے لیے اللہ رب العزت نے کیا انعام اور کیا اکرام رکھا ہے. ایک حدیث ہے میرے سامنے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی, اور یہ صحیح روایت ہے. علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کی سند کو حسن قرار دی ہے, اور بھی دیگر محدثین نے اس حدیث کو قابل حجت قرار دیا. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کیا ارشاد فرمایا؟ کہا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی الذین یصلون الصفوف. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت اور اس کے فرشتے یصلون علی الذین یصلون الصفوف, یصلون عام طور سے ہم یہ معنی بیان کر کے گزر جاتے ہیں کہ اللہ رب العزت اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں. کس پر درود بھیجتے ہیں؟ علی الذین یصلون الصفوف, ان لوگوں پر درود بھیجتے ہیں جو صفوں کو ملاتے ہیں, جو صفوں کو جوڑتے ہیں, جو صفوں کے فاصلوں کو کم کرتے ہیں یا ختم کرتے ہیں. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ رب العزت اور اس کے فرشتے, اور کون سے فرشتے وہ بات میں آگے بیان کروں گا. تو یہاں درود بھیجنے کا کیا مطلب ہے کہ اللہ رب العزت اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں. علماء نے لکھا ہے کہ اللہ تعالی کی جانب سے درود بھیجنے کا کیا مطلب ہے. ایک معنی تو یہ ہے ثناؤہ علی العبد فی الملأ الاعلی, اللہ تعالی ان بندوں پر جو بندے صفوں کو جوڑتے ہیں ملاتے ہیں ان پر درود بھیجتا ہے. اس کا معنی ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالی ملأ اعلی میں آسمانوں میں اپنے مقرب ترین فرشتوں کی موجودگی میں ایسے بندوں کی تعریف فرماتا ہے کہ یہ میرے وہ بندے ہیں جو عبادت کے وقت اس انداز سے کھڑے ہوتے ہیں کہ جس طریقے سے میں چاہتا ہوں, جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ صفے اس طریقے سے تم لگاؤ جس طریقے سے فرشتے صفے لگاتے ہیں. اللہ رب العزت اپنے ایسے بندوں کی تعریف فرماتا ہے. اور دوسرا معنی بیان کیا گیا ہے وقیل ہی رحمت, اللہ تعالی کی جانب سے ایسے بندوں پر رحمتیں نازل ہوتی ہیں, برکتیں نازل ہوتی ہیں. ایسے بندوں کی زندگی اللہ تعالیٰ آسان فرما دیتا ہے. تو یہ فائدہ ہے کس چیز کا؟ صفوں میں مل مل کے کھڑے ہونے کا. اس سے بڑی اور کیا چیز ہو سکتی ہے کہ اللہ رب العزت اپنے قریب ترین فرشتوں میں آپ کی تعریف بیان فرمائے آپ کے اس اچھے عمل پر, اور اللہ رب العزت اپنی رحمتوں کے دروازے کھول رہے آپ کے لیے. اس سے بڑی اور کیا چیز چاہتے ہیں؟ ہمارے اوپر تو ہم نے شکوہ ہے, شکایت ہے, زحمتیں ہی زحمتیں روزانہ آتی رہتی ہیں. رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر, ہمیں تو شکوہ ہے اللہ تعالی سے, لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ اللہ کی رحمتوں کے دروازے بند کس نے کیے؟ ہم نے بند کیے اللہ رب العزت کی رحمتوں کے دروازے, ہمارے مسلکوں نے بند کیے اللہ کی رحمت کے دروازے,
ہمارے تعصب نے بند کیے ہیں رحمتوں کے دروازے، ورنہ اگر دلوں سے تعصب نکال دے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پر عمل کرنے لگے، رحمتوں کے دروازے اب بھی کھل سکتے ہیں. یہ اللہ رب العزت کا وعدہ ہے، تو اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کی تعریف فرمائے، زمین پر نہیں عالم علوی میں اس کو کہا جاتا ہے، آسمانوں میں عالم بالا میں آپ کی تعریف ہوتی ہے اس اچھے عمل پر. لیکن ہم تو اس اچھے عمل کو برا عمل سمجھنے لگے. کتنے ہمارے مسلمان بھائی ایسے ہیں جو اس کو برا سمجھتے ہیں، پیر اگر آپ ملائیے گا تو پیر کھینچ لیتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کام شریعت کے خلاف ہو رہا ہے، دین کے خلاف یہ بات ہے. حیرت کی بات یہ ہے، ایک فائدہ تو یہ ہے کہ اللہ رب العزت آسمانوں میں آپ کی تعریف کرتا ہے اور اس کے یہاں سے رحمتوں کے دروازے کھل جاتے ہیں. آئیے دوسرا فائدہ کیا ہے، کہا ان اللہ و ملائکتہ، اللہ رب العزت کے فرشتے بھی ایسے لوگوں پر درود بھیجتے ہیں جو صفوں کو ملاتے ہیں. فرشتوں کے درود بھیجنے کا کیا مطلب ہے، اس کا کیا معنی ہے؟ دیکھیے علماء نے وہ بھی لکھا ہے، معنی لکھا ہوا ہے کہ فرشتے درود بھیجتے ہیں، کہا الصلاۃ من الملائکۃ ہی الدعاء والاستغفار عند اللہ. فرشتوں کے درود بھیجنے کا مطلب یہ ہے کہ فرشتے دعائیں خیر کرتے ہیں ایسے بندوں کے حق میں. تو ہم فرشتوں کی دعائیں لینا چاہتے ہیں یا نہیں لینا چاہتے؟ اگر فرشتوں کی دعائیں لینا چاہتے ہیں تو صفوں کو ملائیے، مل مل کے کھڑے ہوئیے. اگر فرشتوں کی دعا چاہیے، کہا ہے دعا اور ول استغفار، اور فرشتے ایسے بندوں کے حق میں دعائیں مغفرت کرتے ہیں. اللہ رب العزت سے درخواست کرتے ہیں فرشتے کہ اللہ رب العزت ان کی لغزشوں کو معاف فرما دے. اگر صف میں صحیح طریقے سے کھڑے ہونے سے آپ کے گناہ معاف ہو جائے تو یہ کوئی غلط بات ہے؟ ہم تو مسجد میں آتے ہی اس لیے ہیں تاکہ ہمارے گناہ ہماری غلطیاں ختم ہو جائیں، معاف ہو جائیں. تو فرشتوں کی آپ دعا لینا چاہتے ہیں، بد دعا لینا چاہتے ہیں؟ فرشتوں کا استغفار آپ کو چاہیے یا آپ کو اپنا مسلک چاہیے، مسلک پر آپ عمل کریں گے؟ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، یہ فرشتے ایسے لوگوں کے حق میں دعائیں خیر کرتے ہیں، اللہ کے پاس استغفار کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ان کی لغزشوں کو معاف فرما دے. یہ فضیلت ہے، یہ مقام ہے کن لوگوں کا جو صفوں کو ملاتے ہیں، جوڑتے ہیں. اور اسی حدیث کے ضمن میں ایک اور روایت ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے، ابن ماجہ کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَن سَدَّ فُرْجَةً رَفَعَ اللَّهُ بِهَا دَرَجَةً، صفوں میں جو گیپ ہے، جو خالی جگہ ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جو شخص اس خالی جگہ کو بھر دے، بند کر دے، ختم کر دے، تو اس کا اجر و ثواب کیا ہے؟ کہا رفع اللہ بها درجۃ، اللہ تعالی اس کے نتیجے میں اس کا درجہ بلند کر دیتا ہے. اللہ رب العزت ہمارے درجات اس عمل کے نتیجے میں بلند فرما دیتا ہے. یہ اتنا اچھا عمل ہے، لیکن ہم ایسے اچھے کاموں سے دور بھاگتے ہیں، ہمیں اپنے بلند درجات کی فکر نہیں ہے کہ ہمارے درجات کم ہو رہے ہیں یا زیادہ ہو رہے ہیں. جن اعمال سے ہماری نیکیاں برباد ہو جائیں، جن اعمال سے ہمارے درجات کم ہو جائیں، وہ سب کام ہم کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن وہ کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ جس سے ہم کو کچھ فائدہ ہو جائے. مسجد میں آتے ہیں تو کم از کم
اتنا تو فائدہ ہو جائے کہ آپ کے پھر درجات بلند ہو جائے. اللہ کے رسول کا یہ ارشاد ہے, جو لوگ صفوں میں غائب ہوتا ہے اس کو ختم کرتے ہیں اللہ تعالیٰ, ان کے درجات بلند فرماتا ہے. یہ فائدہ ہے صفوں میں مل مل کے کھڑے ہونے کا. اور آئیے, طبرانی کی روایت ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, اسی ضمن میں اسی حدیث کے ساتھ اللہ کے رسول نے مزید فرمایا, وَبَنَا لَهُ بَيْتًا فِي الْجَنَّتِ, اللہ رب العزت ایسے شخص کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. جنت میں آپ کے لیے گھر میسر ہوگا. کس کے نتیجے؟ ہم سمجھتے ہیں کہ ملک کوئی معمولی سا کام ہے, یہ مل مل کے کھڑا ہونا, گیپ یا فاصلے کو ختم کر دینا, صفوں کو مکمل کرنا سمجھتے ہیں یہ ایسا ہی تھوڑا سا کام ہے, معمولی سا کام ہے, اس کی کیا اہمیت ہو سکتی ہے, کیا فضیلت ہو سکتی ہے. سنیے, فضیلت یہ, اللہ تعالیٰ آپ کے اس عمل کے نتیجے میں جنت میں گھر بنائے گا. جنت میں گھر بننا اتنا آسان نہیں ہے, لیکن اللہ رب العزت نے آسان بھی کر دیا ہے کہ آپ اگر یہ عمل کریں گے تو جنت میں گھر بنائے گا اللہ رب العزت آپ کے لیے. لیکن ہم تو اس کو کوئی برا عمل سمجھتے ہیں کہ یہ عمل صحیح اور درست ہی نہیں ہے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صفوں کو جو لوگ ملانے والے ہیں ان کے لیے دنیا میں کیا فائدے ہو سکتے ہیں اور آخرت میں کیا فائدے ہو سکتے ہیں, یہ فائدے بیان فرمائے. اور میں نے اس سے پہلے ذکر کیا تھا کہ اس کے فائدوں میں سے ایک یہ فائدہ بھی ہے, اللہ کے رسول نے حدیث گزر چکی ہے کہ مسلمانوں کی صفوں کے درمیان شیطان داخل نہیں ہوتا ہے. شیطان ہم کو مسجد سے باہر اور مسجد کے اندر کتنا نقصان پہنچاتا ہے, تو کم از کم مسجد میں آنے کے بعد تو ہم شیطان سے اپنے آپ کو محفوظ کرنے کی فکر کریں اور سوچیں کہ مل مل کے کھڑے ہوں گے شیطان داخل نہیں ہوگا, فاصلے سے کھڑے ہوں گے تو شیطان داخل ہوگا, وسوسے دلائے گا آپ کو, آپ کی نماز خراب کرے گا یہ شیطان. یہ اللہ کے رسول کا ارشاد ہے. تو یہ بھی ایک فائدہ ہے کہ آپ مسجد میں آنے کے بعد شیطان کے وسوسوں سے محفوظ ہو جاتے ہیں, یہ فائدہ ہے. اور علماء نے یہ حدیث ذکر کرنے کے بعد لکھا ہے کہ حدیث سے بنیادی طور سے کیا بات معلوم ہوتی ہے, الحث علی اقامت الصفوف و تسویتها, حدیث میں ترغیب ہے کس چیز کی, صفوں کو ٹھیک رکھے آپ لوگ, درست رکھے صفوں کو, واتمامها وسد خللها, صفیں آپ کی مکمل ہونی چاہیے, پہلی صف مکمل ہو جائے اس کے بعد دوسری صف لگانی چاہیے, دوسری مکمل ہو جائے تو اس کے بعد تیسری لگانی چاہیے, صفیں آپ کی مکمل ہونی چاہیے, اس کی ترغیب ہے. اور وسط بخللها, صفوں کے اندر جو گیپ رکھتے ہیں, ہماری صفوں میں گیپ پائے جاتے ہیں, فاصلے ہوتے ایک نمازی سے دوسرے نمازی کے درمیان, یہ فاصلے ختم ہونے چاہیے, گیپ ختم ہونا چاہیے. یہ میں عام حالات کی بات کہہ رہا ہوں. آج کل تو ہم کرونا وائرس سے گزر رہے ہیں, ان حالات کی بات نہیں ہے, یہ عام حالات کی بات آپ سے کہی جا رہی ہے کہ عام حالات میں ہمیں کیا کرنا ہے. آئیے, اور کیا فائدے ہوں گے, اس کی کیا فضیلت ہے. میرے سامنے ایک اور روایت ہے, براء ابن عازب مشہور صحابی ہے, کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے, ان اللہ وملائکتہ یصلون علی الذین یصلون الصفوف الاول وما من خطوة احب الى الله من خطوة يمشي العبد یصل بها صفا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, تو اس میں سے درود بھیجنے والی بات تو میں بیان کر چکا ہوں, اللہ اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں, یہ بات ہو چکی ہے. دوسری بات, اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول نے کیا بیان فرمایا ہے, سنیے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں, اللہ تعالی کو سب سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ وہ قدم ہے, کون سا قدم, وہ قدم ہے جو بندہ اٹھاتا ہے یا چل کر جاتا ہے,
کس لیے؟ یصلوا بها صفا، تاکہ صف کو کیا ہے ملا دے، جوڑ دے، صف کا فاصلہ ختم کر دے. سب سے پسندیدہ اور محبوب قدم وہ ہے، اگر آپ دیکھ رہے ہیں پہلی صف کے اندر جگہ ہے، آپ پہلی صف کے اندر داخل ہو جائیں. جو گیپ ہے اگر ایک شخص کے اس میں کھڑا ہو سکتا ہے، آپ پچھلی صف میں ہیں، اگلی صف میں ایک شخص کے کھڑے ہونے کا گیپ ہے، آپ ایک قدم دو قدم بڑھا کے آپ اس میں داخل ہو جائیں. علماء نے لکھا ہے اس سے آپ کی نماز خراب نہیں ہوگی، نماز باطل نہیں ہوگی، نماز فاسد نہیں ہوگی، اور مزید یہ کہ اللہ تعالیٰ کو آپ کا یہ قدم اٹھانا اور چل کر جانا اس غرض اس مقصد سے تاکہ سب کا گیپ ختم ہو جائے، یہ کیا ہے؟ محبوب اور پسندیدہ عمل ہے یہ آپ کا، یہ گناہ کا کام نہیں ہے. اللہ کو محبوب ہے یہ بات کہ صفوں کا گیپ آپ ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ فضیلت ہے صفوں کو جوڑنے والوں کی. آئیے ایک اور روایت میرے سامنے ہے عبداللہ ابن عمر کی، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا، من وصل صفا وصله اللہ ومن قطع صفا قطعه اللہ. ابو داؤد کی روایت ہے، احمد کی، نسائی کی، اور اللہ البانی نے اس کو صحیح قرار دیا ہے. یہ حدیث، یہ ٹکڑا، ایک لمبی حدیث اس سے پہلے آئی تھی، میں ضمن میں بیان کر چکا ہوں لیکن مختصر طور پر صحیح. ابن عمر کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے، من وصل صفا وصله اللہ، جو شخص صفوں کو ملائے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو ملائے گا، اس کو جوڑے گا. ومن قطع صفا قطع اللہ، اور جو شخص صفوں کو کاٹے گا اللہ تعالیٰ اس کو کاٹے گا. آپ اس کو خبر کے طور پر سمجھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر ہے، آپ نے یہ خبر دی ہے، جو شخص ایسا کرے گا وہ قابل مبارک باد ہے، صفوں کو ملائے گا اللہ تعالیٰ اس کو ملائے گا، اپنے سے قریب نزدیک کرے گا، اپنی رحمتیں نازل فرمائے گا اس شخص پر. اور جو شخص صفوں کو کاٹے گا، صفوں میں فاصلے پیدا کرے گا، اس کی فکر نہیں کرے گا، ایسے شخص کے لیے یہ کیا ہے؟ ہلاکت ہے، تباہی ہے، بربادی کے ذریعے اسی اس کے لیے بن سکتی ہے. اور یا یہ سمجھے کہ یہ دعا اور بد دعا ہے. یہ آپ سوچئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم دعا لینے کے لیے مسجد میں آتے ہیں یا بد دعا لینے کے لیے آتے ہیں؟ ہر شخص یہ کہے گا کہ اللہ کے رسول کی دعا ہم کو چاہیے. اگر دعا چاہیے تو آپ صفوں میں مل کے کھڑے ہوئیے، اور جو ہستی رحمت للعالمین ہے اور اللہ کے نزدیک سارے انبیاء میں سب سے اونچا مقام ہے، اگر اس کی بد دعا چاہیے تو آپ صفوں میں کیا کیجئے؟ صفوں میں فاصلہ رکھیے، دور دور کھڑے ہو جائیے، صفوں کو مکمل نہ کیجئے. یہ آپ کیا چاہتے ہیں، اللہ کے رسول کی دعا لینا چاہتے ہیں یا بد دعا لینا چاہتے ہیں؟ یہ آپ کے اوپر ہے. اور اس کے بعد میرے سامنے ایک اور روایت ہے. ہاں، علماء نے اس حدیث کی ضمن میں بھی یہ حدیث ذکر کرنے کے بعد کچھ تبصرہ کیا ہے کہ اس حدیث سے بنیادی طور سے کیا باتیں معلوم ہوتی ہیں. کہتے ہیں الحث علی وصل الصفوف فی الصلاۃ، نماز کے دوران صفوں کو ملانے کی ترغیب دی گئی ہے حدیث کے اندر، کہ ملانا چاہیے لوگوں کو صفوں کو. اور کیا بات کہی گئی ہے؟ والمحافظت علی استقامتہ، اور صفیں ہماری سیدھی ہونی چاہیے، درست ہونی چاہیے، ٹھیک ہونی چاہیے، اس کی پابندی ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ ایک دن کر لیا اور اس کے بعد ہمیں اس کی فکر نہیں ہے، پابندی سے صفیں درست رکھنا چاہیے. والتحذیر من قطعها، اور حدیث کے اندر کیا ہے؟ صفوں کو کاٹنے سے ڈرایا گیا کہ اگر صفوں کو کاٹیں گے آپ
فاصلہ رکھیں گے تو ایسی صورت میں کیا نتیجہ ہو سکتا ہے؟ والحذر من اعوجاجها، اور اگر صفیں ٹیڑھی ہوں گی ہماری تو یہ بھی خطرناک چیز ہے، اس سے بھی بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یہ تبصرہ کیا ہے علماء نے اس حدیث کے ضمن میں۔ آئیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہے عبداللہ ابن عمر، ان کی ایک روایت میرے سامنے ہے، مشہور صحابی ہے، کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیاروکم علینکم مناکب فی الصلاۃ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیاروکم، تم میں سب سے بہترین انسان کون ہے، سب سے اچھا انسان کون ہے؟ کہا تم میں سب سے بہترین انسان وہ ہے جو نماز میں اپنے کندھوں کو نرم رکھتا ہے، صف بندی کے دوران نرمی کا مظاہرہ کرتا ہے، اس لیے کہ آپ کندھوں کو سخت رکھیں گے تو اس کے نتیجے میں صفیں درست نہیں ہوں گی، ایٹھیں گے، اکڑ کے کھڑے ہوں گے، کچھ لوگ ہیں اکڑ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، آپ ان کو ادھر سے ادھر نہیں کر سکتے۔ میں نے اس سے پہلے بھی اللہ کے رسول کی حدیث بیان کی ہے، حکم بھی ہے آپ کا، لینو آپ نے فرمایا ہے کہ جو لوگ صفے درست کرنے کے لیے آپ کے پاس آئے یا امام آپ کی صف کو درست کرے، آپ کے کندھے کو آگے پیچھے کرے، تو ایٹھے نہیں آپ، اکڑے نہیں آپ، نرمی کا مظاہرہ کرے، یہ حکم ہے، رسول ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ اس سے پہلے یہ بات میں کہہ چکا ہوں، یہاں فضیلت بیان کی جا رہی ہے، نماز صفوں کے دوران جو لوگ اپنے کندھوں کو نرم رکھتے ہیں، اور اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہے تاکہ آپ کے پڑوسی کو، آپ کے ساتھی کو کوئی تکلیف نہ ہو، کوئی پریشانی نہ ہو، اس لیے کہ آپ کے ایٹھنے سے اکڑنے سے دوسرے کو تکلیف ہو سکتی ہے، پریشانی ہو سکتی ہے، نرمی کا مظاہرہ کریں۔ تو نماز میں جن کے کندھے نرم رہتے ہیں وہ تم میں بہترین انسان ہیں صف کے دوران۔ اور آگے اللہ کے رسول نے فرمایا وَمَا مِن خُطْوَةٍ عَازَمُ أَجْرًا مِن خُطْوَةٍ مَشَاءَ رَجُلٌ إِلَى فُرْجَةٍ فِي الصَّف فَسَدَّهَا۔ اللہ کے رسول نے آگے بیان فرمایا، کہا کہ سب سے زیادہ اجر بندے کو جس قدم پر ملتا ہے، آپ جو چلتے ہیں، آپ قدم اٹھاتے ہیں، اس میں سب سے زیادہ اجر و ثواب جس قدم پر مل سکتا ہے یا ملتا ہے وہ کون سا قدم ہے؟ فرمایا رجل مشاء رجل الی فرجۃ فی الصف، صف کے اندر اس نے دیکھا کہ گیپ ہے، خالی جگہ ہے، اور وہ اس میں کھڑا ہو سکتا ہے، وہ آ کر کھڑا ہو گیا، اس نے اس گیپ کو ختم کر دیا، فاصلے کو ختم کر دیا، صف متصل ہو گئی، صف مل گئی، صف ایک ہو گئی۔ جو بندہ حالت نماز میں بھی ہو اگر چل کے اس خالی جگہ کو پر کر دے، اس سے زیادہ اجر و ثواب کا اور کوئی کام نہیں ہو سکتا ہے، یہ باعث اجر و ثواب ہے، اس سے بڑا کوئی اجر و ثواب نہیں ہو سکتا ہے صف درست کرنے کے دوران۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے۔ اور آئیے صحابہ کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ارشادات تھے، آخر صحابہ اللہ کے رسول کے ان ارشادات کو کس انداز میں لیتے تھے، اسے کیا سمجھتے تھے، اسے دور بھاگتے تھے جس طریقے سے آج ہم دور بھاگتے ہیں، ہر ایک اپنے مسلک کے حساب سے چلتا ہے، صحابہ کس کے مسلک کے حساب سے چلتے تھے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارا مسلک بھی وہی ہونا چاہیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث مل جائے تو وہی ہمارا مسلک ہونا چاہیے، اور ہمارے امام کا مسلک بھی وہی تھا، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مسلک بھی یہی تھا، امام شافعی، امام احمد ابن حنبل، امام مالک اور جتنے ائمہ گزرے ہیں سب کا مسلک یہی تھا کہ جب صحیح حدیث مل جائے تو اس پر عمل کرنے کی کوشش کرو، یہ مسلک ہونا چاہیے۔ آئیے
مشہور تابعی ہے، خیثمہ ابن عبد الرحمن کہتے ہیں قال صلیت الی جنب ابن عمر فرعا فی الصف فرجۃ فاومع الی فلم اتقدم۔ خیثمہ کہتے ہیں کہ تابعی ایک دفعہ میرے ابن عمر کے برابر میں نماز پڑھی، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے برابر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کا شرف حاصل ہوا ان کو۔ فرعا فی الصف فرجۃ، تو صف میں خالی جگہ نظر آئی، عبداللہ ابن عمر نے اشارہ کیا، خیثمہ کو کہتے ہیں کہ مجھے اشارہ کیا کہ میں آگے بڑھ جاؤں اور آگے بڑھ کے اس خالی جگہ کو بند کر دوں، اوپر کر دوں۔ لیکن ہوا کیا، کہتے ہیں کہ فاومع الی فلم اتقدم، مجھے اشارہ کیا لیکن میں آگے نہیں بڑھا۔ فقال فتقدم ہوا فصدها، کہتے ہیں کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے خود آگے بڑھے اور خود آگے بڑھ کر اس خالی جگہ کو پر کر دیا، بھر دیا۔ پہلے ان کو اشارہ کیا، وہ سمجھ نہیں سکے کہ عبداللہ ابن عمر کیا کہنا چاہتے ہیں، ان کا مقصد کیا ہے، لیکن عبداللہ ابن عمر نے خود ایسا کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت ان کے سامنے تھی کہ اس کی فضیلت کیا ہے، اور انہوں نے انتظار نہیں کیا بلکہ دوسرے کو اس کی ترغیب دی، اور دوسرے نے عمل نہیں کیا تو خود اس پر عمل کر کے دکھایا کہ نماز کے دوران بھی یہ عمل کیا جا سکتا ہے۔ اور آئیے دوسرا اثر ہے ابن عمر کا، وَيَقُولُ ابن عمر لَأَن تَخِرَّ ثَنِيَّتَانَ ثَنِيَّتَايَ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَنْ أَرَى خَلَلًا فِي الصَّفِّ فَلَا أَسُدَّهُ۔ ابن عمر کہتے ہیں لَأَن تَخِرَّ ثَنِيَّتَايَ، میرے آگے کے دونوں دانت گر جائے، ٹوٹ جائے، ختم ہو جائے، یہ میرے نزدیک کیا ہے، زیادہ محبوب ہے اس بات سے کہ میں صف میں کوئی خالی جگہ دیکھوں اور میں اس کو پر نہ کروں، دانت ٹوٹ جائے، مجھے یہ چیز گوارا ہے، مجھے یہ نقصان پہنچ جائے، لیکن یہ گوارا نہیں ہے کہ صف میں خالی جگہ ہو، صف میں خالی جگہ نہیں ہونی چاہیے۔ یہ وہ صحابہ تھے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات پر جہاں تک ممکن ہو سکے ان پر عمل کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے، اور یہی وجہ تھی کہ دنیا میں بھی انہیں اس کے فائدے حاصل ہوئے اور آخرت میں بھی اللہ رب العزت نے ایسے لوگوں کے لیے فائدے رکھے ہیں۔ یہ اثر ذکر کرنے کے بعد دیکھیے علماء نے کیا تبصرہ کیا ہے، عبداللہ ابن عمر کا یہ اثر معمولی نہیں، ایک عالم دین ہے ابن حزم کہتے ہیں ھذا لا یتمنا فی ترک المباح، کہتے ہیں کہ مباح اور جائز عمل کے ترک پر اس طرح کی آرزو اور تمنا نہیں کی جا سکتی کہ یہ کام صرف جائز اور اس کو چھوڑ دیا جائے، اور ابن عمر کہیں کہ میرے دانت ٹوٹ جائے، یہ جائز عمل کے سلسلے میں یہ بات نہیں کی جا سکتی ہے جائز عمل کے چھوڑنے پر۔ تو یہ کون سا عمل تھا، کہتے ہیں کہ واجب عمل کے چھوڑنے پر اس طرح کی آرزو اور تمنا کی جاتی ہے، یہ معمولی چیز نہیں ہے صفوں کے اندر جو گیپ ہوتا ہے، جو خالی جگہ ہوتی ہے۔ اور ایک مشہور محدث ہے علامہ البانی رحمت اللہ اس اثر کے ذمے میں لکھتے ہیں الراجع ان سد الفرجۃ واجب ما انکر، صفوں میں جو گیپ ہے اس کو پر کرنا واجب ہے جہاں تک ممکن ہو سکے، اگر آپ کو اس کے لیے چل کے جانا پڑے تب بھی اس کو پر کرنا، اس کو بھرنا لازمی اور ضروری ہے۔ تو یہ اجر و ثواب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے، جو بندے صفوں کو
ملائیں گے, صفوں کو جوڑنے کی کوشش کریں گے. ہمارے اسلام میں نماز کے دوران ہم ہو یا نماز کے علاوہ مسجد سے باہر, ہر ممکن حد تک اس بات کی ترغیب دلائی, اس بات کی کوشش کی ہے. کیا کوشش کی ہے؟ کہ جو چیزیں مسلمانوں کو متحد کر سکتی ہیں, جو چیزیں متفق کر سکتی ہیں, جو ایک کر سکتی ہیں, جو اتحاد و اتفاق پیدا کر سکتی ہیں, آپ کو نماز کی حالت میں بھی اس کی ترغیب دلائی گئی ہے. اور آپ نماز میں نہ ہو, نماز سے باہر ہو, وہاں بھی آپ کو اس کی تلقین کی گئی ہے. آپ اتحاد و اتفاق کا مظاہرہ فرمائے, اور اتحاد و اتفاق کی شکلوں صورتوں میں سے, کوششوں میں سے ایک کوشش کیا ہے کہ آپ کی نماز کی صفوں میں اتحاد اور اتفاق ہونا چاہیے. یہاں سے اتحاد و اتفاق آپ کا شروع ہوتا ہے. مسجد میں اگر اتحاد کا مظاہرہ کریں گے تو آپ سے توقع کی جا سکتی ہے کہ مسجد سے باہر بھی آپ اتحاد و اتفاق کا مظاہرہ کر سکتے ہیں, لوگوں کو دکھا سکتے ہیں, بتا سکتے ہیں کہ ہاں ہماری صفوں میں اتحاد ہے, اتفاق ہے. لیکن علم یہ ہے اور افسوس یہ ہے کہ ہم مسجد کے اندر بھی اپنی صفوں کے درمیان اتحاد و اتفاق کا مظاہرہ نہ کر سکیں. تو آپ بتلائیے کہ باہر ہم اتحاد و اتفاق کا مظاہرہ کر سکتے ہیں, دوسرے لوگوں کو دکھا سکتے ہیں, بتا سکتے ہیں کہ ہم ایک ہیں, ہم متحد ہیں. اسلام میں اتنی جو ساری حدیثیں میں نے آپ کو سنائی ہے, ان کا مقصد کیا ہے؟ آپ کے دلوں کے اندر اور آپ کی ظاہری زندگی کے اندر, عملی زندگی کے اندر اتحاد و اتفاق پیدا ہونا چاہیے, یہ کوشش کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ان ارشادات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو مسجدوں کے اندر اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کرنے کی اور مسجدوں سے باہر بھی اپنی صفوں کے اندر اتحاد پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر آپ سے اسی سلسلے میں گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.